پر ایک ہاتھ رسالت کے نعروں پر دو نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے حیدری حضرت امیر ملت ابو قبلہ عالم پیر سید منور حسین شاہ جماعتی میں کہوں گا تیرا تصور میرا تصور آپ نے کہنا ہے پیر منور پیر منور تیرا تصور میرا تصور پیر منور پیر منور تیرا تصور میرا تصور پیر منور پیر منور جیوے جیوے